اللهم دينك تجلي سلكا قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا ہم تو معاشر میں انہیں ہم تو معاشر میں انہیں دیکھنے آئے پہ جمائے ہوئے ہیں اور شیخ نے بوسائے در سے انہیں روک نہ تو ہے دربار بوسائے در سے بوسائے در سے بوسائے نام لیتے ہی ابوبکر عمر کا لب پر تو بگڑتا ہے تو بگڑتا ہے وہ پہلو میں سلائے ہوئے ہیں تو بگڑتا ہے وہ پہلو میں سلائے حاضر ہو